خان کا ڈوگرہ پولیس چوکی ٹول پلازہ جیسا کردار ادا کرنے لگی ہے۔ مسافروں کا نظر انداز ادائیگی بغیر گزرنا محال ہو گیا۔ خان کا ڈوگرہ انٹرچینج پر شہریوں کے جان و مال کے تحفظ کے لیے بنائی جانے والی اسواں پولیس چوکی چوروں ڈاکوؤں کو پکڑنے کی بجائے مال پانی بنانے میں مصروف ہو گئی ہے۔ پولیس اہلکار سارا دن چوک میں کھڑے ہو کر گاڑیوں اور موٹر سائیکلوں کے کاغذات چیک کرنے کے بہانے رقم بٹورتے نظر آتے ہیں۔